अस्सलाम वालेकुम क्लास, मेरा नाम गुलाम असगर है। हम सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं लीडरशिप एंड चेंज मैनेजमेंट का। आज इसका लेक्चर नंबर 5 है। हम चैप्टर नंबर 12 डिस्कस कर रहे हैं। इससे पहले 4 लेक्चर्स में हमने लीडरशिप के कॉन्सेप्ट्स डिस्कस किए, फिर हमने लीडरशिप की थ्योरीज़ को डिस्कस किया, फिर हम लीडरशिप स्टाइल्स को डिस्कस कर रहे थे, जिसमें हमने लास्ट लेक्चर में ट्रांसफॉर्मेशनल लीडरशिप, ट्रांजैक्शनल लीडरशिप एंड क्रिस्मेटिक लीडरशिप के बारे में स्टडी की थी। आज हम जो है उसी लेक्चर को कंटिन्यू रखेंगे और आज हम डिस्कस करने वाले हैं ऑथेंटिक लीडरशिप। ऑथेंटिक लीडरशिप ये डिक्टेट करती है कि जितने भी हमने लीडरशिप थ्योरीज़ डिस्कस की हैं या लीडरशिप स्टाइल्स डिस्कस किए हैं, उन सब में तो अभी तक हमने जितनी भी थ्योरीज़ डिस्कस की हैं लीडरशिप की, उनमें हमने अंडरस्टैंडिंग उनकी थ्योरीज़ की डेवलप की और फिर हमने ये देखा कि इफ़ेक्टिव लीडरशिप क्या होती है और एक इफ़ेक्टिव लीडरशिप कैसे बनाया जा सकता है। लेकिन इन तमाम थ्योरीज़ में दो सबसे इम्पोर्टेंट एलिमेंट जो डिस्कस नहीं किए गए वो थे एथिक्स एंड ट्रस्ट। अब हम जो इस लेक्चर में डिस्कशन करने वाले हैं वो टोटल हमारे डिस्कशन रिलेटेड होगी एथिक्स एंड ट्रस्ट के साथ। ये दोनों कॉन्सेप्ट्स जो हैं ऑथेंटिक लीडरशिप के अंदर हम डिस्कस करेंगे। हम इस लेक्चर में ये भी डिस्कस करेंगे कि इफ़ेक्टिव लीडर्स के अंदर एथिक्स एंड ट्रस्ट एग्जाम्पलीफाई होना चाहिए, तो क्यों होना चाहिए। ठीक है जी, डिस्कस करते हैं। सबसे पहले ऑथेंटिक लीडर्स होते कौन हैं। ऑथेंटिक लीडर्स वो होते हैं जो ये जानते हों हु दे आर and they know what they believe in and value and act on those value and believes openly and candidly। जिसका मतलब ये है कि वो तमाम लोग जो ये जानते हों कि वो क्या कर रहे हैं और वो किस चीज़ पर बिलीव रखते हैं। ठीक है, अब फॉलोअर्स के लिए भी ज़रूरी है कि वो उन्हें एथिकल पीपल समझें या एथिकल लोग समझें कि हमारा जो लीडर है वो एथिकल है और वो बिलीव करता है। आप सिंपल सी एग्जांपल लें कि हम जितने भी मुसलमान हैं, हम सबका यकीन है कि अल्लाह एक है। अब हमारे कुछ बिलीव्स हैं, ठीक है। अब हमारा जो लीडर होगा ऐसा लीडर जो हमारे बिलीव्स के मुताबिक बिलीव रखता हो और यानी कि वो अल्लाह पर यकीन रखता हो और कुरान को आखिरी किताब मानता हो, तो हम ऐसे लीडर को फॉलो करना चाहेंगे। ठीक है, ऐसे लीडर को ही ऑथेंटिक लीडर कहा जाएगा। ऑथेंटिक लीडर इंफॉर्मेशन को शेयर करता है, ओपन कम्युनिकेशन को इनकरेज करता है और अपने आइडियल्स के साथ अटैच रहता है। अब इसका रिज़ल्ट क्या निकलता है? इसका रिज़ल्ट ये निकलता है कि लोग उसमें फ़ेथ रखने लगते हैं। अब जब लोग उसमें फ़ेथ रखते हैं तो वो लीडर के हर एस्पेक्ट को मॉरल समझते हैं। ठीक है, जब वो मॉरल समझते हैं तो वो उसको फॉलो करते हैं और वो भी ब्लाइंडली। अब देखें, इससे पहले हमने ट्रांसफॉर्मेशनल लीडरशिप भी पढ़ी, क्रिस्मेटिक लीडरशिप भी पढ़ी। उन दोनों में क्या था? उनके पास विजन था और फिर उस विजन को वो कम्युनिकेट करते थे और फिर लोगों को परसुएसिव वे में उनसे अमल भी करवाते थे। अब उसका नेगेटिव पॉइंट क्या निकला? अब उन लीडर्स के मुताबिक क्रिस्मेटिक लीडरशिप में अब आपके सामने हिटलर भी आया, जिसने बहुत से लोगों को, अपने फॉलोअर्स को, बहुत से फॉलोअर्स को क्या क्या इस बात पे कायल किया कि उन्हें जंग करनी चाहिए, उन्हें अपना मुल्क आज़ाद करवाना है, या फिर उन्हें यहूदियों पर या जिस पर भी उन्होंने हमला आवर किया तो उसने उन्हें कायल कर लिया। तो इन चीज़ों से बचने के लिए उन्होंने कहा कि एक लीडर का एथिकल होना बहुत ज़रूरी है। जी, नेक्स्ट स्लाइड में चलते हैं जी, डिस्कस करते हैं यहाँ पर कि आखिर किसी भी लीडर को एथिकल होना क्यों ज़रूरी है, या फिर हम एथिकल लीडरशिप को क्यों डिस्कस कर रहे हैं, या फिर अब ही क्यों कर रहे हैं, इससे पहले क्यों नहीं किया। इसके कुछ रीज़न्स हैं। एक रीज़न ये भी है कि मैनेजमेंट की फील्ड में अब एथिक्स को बहुत ज़्यादा डिस्कस किया जा रहा है। अभी आप पढ़ चुके हैं कि टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट है, उसका भी सब्जेक्ट है। टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट में आप ऑर्गेनाइजेशन की जो मैनेजमेंट है उसको एफिशिएंट बनाते हैं अपने आउटकम्स को अचीव करने के लिए। इसी तरह से अब एथिक्स की फील्ड में भी रिसर्चेस जारी हैं। और दूसरी वजह ये भी है कि अब हमने जिन लीडर्स को फॉलो किया, जिस तरह से, जिनमें कुछ के नाम लिखे हुए, मार्टिन लूथर किंग है, जॉन एफ कैनेडी है, ठीक है, उसके बाद थॉमस जेफरसन है, इन सब में कुछ न कुछ एथिकली फॉल्ट्स मौजूद थे। और कुछ कंपनीज़ ऐसी हैं जिन्होंने एथिकली जो है
انیتھیکل ایکٹ کیا جس کی وجہ سے بہت سے لوگوں کو نقصان اٹھانا پڑا۔ ابھی انہوں نے ایک ایگزامپلس بھی دی ہے، ایک سی ای او نے کوٹ کیا تھا، دیر از نو کمپرومائز بٹوین ڈوئنگ دا تھنگس رائٹ وے اینڈ پرفارمنس۔ ٹھیک ہے جی، آپ جانتے ہیں کہ ایک تو ڈوئنگ دا تھنگز رائٹ اینڈ ڈوئنگ دا تھنگز ان رائٹ وے، یہ ایک کوٹ کی جاتی ہے، اس کوٹ کو فالو کیا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے جی، نیکسٹ چلتے ہیں جی۔ اب ایتھکس اینڈ لیڈرشپ کو دوبارہ سے اس وے میں دیکھتے ہیں جس میں ریسرچ کے وے میں کیا کہ آپس میں دونوں کنسیپٹ کے درمیان بہت سے جنکچرز آئے۔ کیسے بلا؟ ٹرانسفارمیشنل جو لیڈرز تھے ان کے پاس مورل ورچوز تھیں، لیکن انہوں نے لوگوں کے بیہیویئرز اور ایٹیٹیوڈز کو بدلنے کی کوشش کی۔ کرسمیٹک لیڈرشپ والوں نے بھی ایسے کیا، ان کے اندر بھی کوئی ایتھیکل کمپوننٹ تو تھا، لیکن پھر بھی انہوں نے کچھ کرسمیٹک لیڈرز ایسے نکلے جنہوں نے ٹوٹلی ان ایتھیکل کیا اور ایسی ڈائریکشن میں فالوورز کو لے گئے جو ان کی نیڈز کو تو پورا کرتی تھیں لیکن فالوورز کی نیڈز کو اگنور کرتی تھیں۔ یعنی کہ ایتھیکل لیڈر ایک ایسا لیڈر ہونا چاہیے جو فالوور کی نیڈز کو مد نظر رکھے، فیئرنیس سے کام کرے، آنیسٹی سے بیہیو کرے اور فریکوینٹ اینڈ ایکوریٹ انفارمیشن دے، تبھی وہ ایک افیکٹو لیڈر بن پائے گا۔ ٹھیک ہے، ہم ایسے ہی لیڈر کو ہائیلی ریٹ کریں گے ایتھیکلی، جو کہ فالوورز کو انگیج کرے آرگنائزیشن کے سٹیزنشپ بیہیویئر میں۔ اچھا، یہ سٹیزنشپ بیہیویئر کیا ہے؟ یہ بار بار اب تھیوری ڈسکس ہونے والی ہے سٹیزنشپ بیہیویئر کی۔ یہ ایک ایسا بیہیویئر ہے جس میں جو ممبر آف دا آرگنائزیشن ہے، جو امپلائی آف دا آرگنائزیشن ہے، وہ سمجھتا ہے کہ یہ میری فیملی ہے، یا پھر وہ اپنا جو گول ہے وہ آرگنائزیشن کے گول کے ساتھ اٹیچ کر لیتا ہے، اور وہ یہ سمجھتا ہے کہ اگر میں آرگنائزیشن کا گول اچیو کروں گا تبھی میرا گول اچیو ہوگا۔ اسے کہتے ہیں آرگنائزیشنل لیڈرشپ بیہیویئر۔ جی، اس کے بعد وہ کہتا ہے کہ لیڈرشپ جو ہے یہ کوئی ویلیو فری نہیں ہے۔ اگر ہم اس کی ایفیکٹونیس کو میئر کر رہے ہیں نا، تو ہمیں یہ دیکھنا پڑے گا کہ لیڈر کون سے میتھڈس، کون سی ٹیکنیک یوز کر رہا ہے اپنے فالوور سے گولز کو اچیو کرنے کے لیے۔ ٹھیک ہے، اسکالرس نے بہت کوشش کی کہ کرسمیٹک لیڈرشپ اور ایتھیکل لیڈرشپ کے درمیان کوئی کمبینیشن نکال لیں، تو انہوں نے ایک ایڈوانس فارم بنائی جسے انہوں نے کہا سوشلائزڈ کرسمیٹک لیڈرشپ۔ سوشلائز کرسمیٹک لیڈرشپ کا جو مین پوائنٹ تھا وہ یہ تھا، اس سے پہلے ہم نے ڈسکس کیا کہ جو ان ایتھیکل لیڈرز تھے نا، انہوں نے کیا کیا تھا کہ ٹوٹل جو فالوورز تھے ان کو اپنے گولز کی ڈائریکشن میں لے گئے، نہ کہ فالوورز کی ڈائریکشن انہوں نے مد نظر رکھی یا فالوورز کا انٹرسٹ انہوں نے مد نظر رکھا۔ اس میں ہم یہ ڈسکس کر رہے ہیں سوشلائزڈ کرسمیٹک لیڈرشپ میں کہ جو بھی لیڈرز ہیں وہ سیلف سینٹرڈ نہیں ہونے چاہیے، دوسرے اپنے فالوورز کی جو انٹرسٹ ہے ان کے مائنڈ میں موجود ہونا چاہیے۔ فالوورز اپنے امپلائیز کی ویلیوز کو اڈاپٹ کرتے ہوئے ان کے ورڈز اینڈ ایکشنز کے مطابق اپنے آؤٹ کمز کو اچیو کرنا چاہیے۔ ٹھیک ہے جی، کلیئر ہے سب کو؟ جی نیکسٹ سلائڈ پہ چلتے ہیں جی، سرونٹ لیڈرشپ۔ سرونٹ لیڈرشپ، اچھا اس سے پہلے جو بھی ہم نے لیڈرشپ ڈسکس کی، چاہے ہم نے کرسمیٹک کی، چاہے ہم نے ٹرانزیکشنل کی، چاہے ٹرانسفارمیشنل کی، ان تینوں سٹائلز میں پاور کا ایلیمنٹ موجود تھا کہ ان کے پاس کسی نہ کسی پاور کا ایلیمنٹ، پاور موجود ہونے چاہیے۔ جبکہ سرونٹ لیڈرشپ میں وہ اپنا انٹرسٹ بالکل بھلا دیتا ہے، وہ ہمیشہ دوسروں کے انٹرسٹ کے لیے کام کرتا ہے۔ پھر اس کے درمیان وہ کام کیسے لیتا ہے لوگوں سے؟ پرسویشن کے تھرو۔ ٹھیک ہے، اس کا جو بیہیویئر ہوتا ہے، جیسے اس کی لسننگ پاور، اس کی امپیتھائز کرنا، پرسویٹ کرنا، ٹھیک ہے، ایکسیپٹنگ اسٹیورڈشپ، ٹھیک ہے، پھر ایکٹیولی فالوورز کے پوٹینشیل کو ڈیولپ کرنا، یہ ساری کریکٹرسٹکس کس کی ہیں؟ سرونٹ لیڈرشپ کی ہیں۔ ٹھیک ہے، اب سرونٹ لیڈرشپ بہت ہی کامیاب کنسیپٹ ہے۔ کیونکہ سرونٹ لیڈرشپ فوکس کرتا ہے دوسروں کے نیڈز پر۔ ٹھیک ہے، دوسروں کی ویل بینگ پر یہ فوکس کرتا ہے۔ جی نیکسٹ سلائڈ پہ چلتے ہیں۔ اب اس کے ایفیکٹ کیا ہیں سرونٹ لیڈرشپ کے؟ 123 سپروائزرز کو لے کے اسٹڈی کی گئی
کہ آخر اگر سرونٹ لیڈرشپ پائی جائے تو کیا آپ کے آرگنائزیشن میں چینج آتا ہے. تو انہوں نے کہا کہ جب سرونٹ لیڈرشپ بیہیویئر ہوگا مینجمنٹ کے اندر تو ان کی سیلف ایفیشنسی بڑھے گی, ٹھیک ہے, پرسیپشن آف جسٹس بڑھے گا, اس سے آرگنائزیشن کے امپلائیز کے اندر سٹیزن شپ بیہیویئر بڑھ جاتا ہے. اب سٹیزن شپ بیہیویئر جب بڑھتا ہے تو امپلائیز خود کو ڈیوٹیفل اور رسپانسبل سمجھتے ہیں, ٹھیک ہے. جب وہ رسپانسبل سمجھتے ہیں تو سرونٹ لیڈرشپ والے کیا کرتے ہیں, ٹیم ورک کو پرموٹ کرتے ہیں. کیا کہتے ہیں, ٹیم ورک کو پرموٹ کرتے ہیں, امپلائیز کے اندر ٹیم ورک کو پرموٹ کرتے ہیں. اسی طرح سے انہوں نے 250 ورکرز کا سیمپل بھی لیا اور ان کے اندر بھی جج کیا کہ کیا ان کے اندر سٹیزن شپ بیہیویئر انکریز کرتا ہے یا نہیں کرتا. اور جب انہوں نے دیکھا کہ ان کی گروتھ اور ایڈوانسمنٹ دونوں بڑھ رہی تھیں اور ان کے اندر کریٹیو پرفارمنس ایڈ ہو رہی تھی. جی اب آ جاتے ہیں ٹرسٹ اینڈ لیڈرشپ کے اوپر. جی اب ہم آپ کو بتایا تھا کہ اس چیپٹر میں اس لیکچر میں ہم 2 فیکٹر ڈسکس کرنے والے ہیں, ایک ایتھکس ہے اور دوسرا ٹرسٹ ہے. ایتھکس کو ابھی ہم نے ڈسکس کیا کہ یہ ایتھکس کا ہونا بہت ضروری ہے. اگر آپ کرسمیٹک لیڈرشپ کو بھی بلیو کرتے ہیں تو اس میں بھی اب اس کے ایڈوانس فارم ہم نے ڈسکس کی ابھی کہ سوشلائز کرسمیٹک لیڈرشپ ہم نے ریسرچ کی ہے, اس کو فائنڈ آؤٹ کیا ہے, آپ اس کو اڈاپٹ کر سکتے ہیں. اب ٹرسٹ کا کیا کردار ہے. سب سے پہلی بات, ٹرسٹ کہتے کسے ہیں. ٹرسٹ ایک سائیکولوجیکل سٹیٹ ہے, ٹھیک ہے, جس میں آپ ایگری ہو جاتے ہیں خود کو والنریبل کرنے میں کسی اور کے ساتھ, یعنی آپ خود کو کسی اور کے بھروسے رکھتے ہیں. جو آپ کا لیڈر کہے گا آپ اس پہ بلیو بھی کریں گے اور ایکٹ بھی کریں گے. لیکن پرابلم یہ ہے کہ جب فالوور لیڈر پہ بلیو کر رہا ہو اور اس کی ڈائریکشنز میں ایکشن بھی کر رہا ہو, ایکٹ بھی کر رہا ہو, تو فالوور ایکسپیکٹ کرتا ہے کہ سب کچھ فیوچر میں پازیٹیو ہونے والا ہے یا پھر یہ میرے انٹرسٹ میں ہی سب سے بیسٹ کام کیے جا رہے ہیں, ٹھیک ہے. اب یعنی کہ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ فالوور اس چیز پہ بلیو رکھتا ہے کہ جب بھی میں مشکل میں پڑوں گا یا جب بھی میرے پاس کوئی کریٹیکل سچویشن آئے گی تو یہ جو لیڈر ہے یہ ہمارے لیے وہاں پر موجود ہوگا ہماری ہیلپ کے لیے. جی اب نیکسٹ سلائیڈ پر چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں جی اب ٹرسٹ میں کیا کہتا ہے وہ. جی ٹرسٹ کہتا ہے جی ایک پرائمری ایٹریبیوٹ ہے لیڈرشپ کے اندر, اور اگر لیڈر آپ کا ٹرسٹ توڑ دیتا ہے تو اس کا ایفیکٹ پڑتا ہے گروپس کی پرفارمنس پر, ٹھیک ہے. اب لیڈر کا ٹاسک جو بھی وہ انجام دے رہا ہے اور اس پہ کام کر رہا ہو, لوگ اس کے ساتھ مل کر اس پہ کام کر رہے ہیں, پرابلمس کو سالو کیا جا رہا ہے, بٹ leaders gain access to the knowledge and creative thinking they need to solve the problem depends on how much people trust them. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو بھی ٹاسک لیڈر انجام دینا چاہ رہا ہے اگر اس کے فالوورز اس پہ بلیو رکھتے ہوں گے, ٹرسٹ کرتے ہوں گے, تو وہ لیڈر کے ٹاسک کو پورا کرنے کے لیے کریٹیو میتھڈز انوینٹ کریں گے اور تاکہ ٹاسک کو پورا کیا جا سکے. لیڈر تبھی اپنے فالوورز کا نالج اور ان کی کریٹیو تھنکنگ کو یوز کر سکتا ہے. نیکسٹ سلائیڈ پر چلتے ہیں جی. اب وہ کہتا ہے کہ جو فالوورز اپنے لیڈر پر ٹرسٹ کرتے ہیں وہ اس بات پہ بھی ٹرسٹ کرتے ہیں کہ لیڈر ان کے انٹرسٹ کو ایبیوز نہیں کرے گا. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ابھی آپ نے پڑھا ایتھیکل لیڈرشپ میں کہ لیڈر فالوور کے انٹرسٹ کی ڈائریکشن میں ہی کام کرتا ہے. اگر ان کی ڈائریکشن میں کام نہیں کر رہا تو فالوور کیا کریں گے, اس پہ ٹرسٹ نہیں کریں گے. اگر آپ ٹرانسفارمیشنل لیڈرز کو دیکھیں, ٹرانسفارمیشنل لیڈرز کیا کرتے تھے کہ ہر کسی کے بیسٹ انٹرسٹ میں کام کرتے تھے اور تب انہیں فالوورز کی سپورٹ بھی ملتی تھی. لیکن اگر ان کے انٹرسٹ میں کام نہ کرے اور ڈس آنیسٹی دکھائیں اور ان کا ایڈوانٹیج اٹھانا چاہیں تو فالوورز کیا کرتے ہیں, لیڈرز کو چھوڑ دیتے ہیں. کلیئر ہے جی. اب ٹرانسفارمیشنل لیڈرشپ میں ود رسپیکٹ ٹو دا کرسمیٹک لیڈرشپ, ٹرانسفارمیشنل لیڈرشپ جو ہوتی ہے وہ ہائر لیول آف ٹرسٹ جنریٹ کرتی ہے.
क्यों? क्योंकि उनका जो डेफिनेशन है वो भी यही है कि उन्हें फॉलोअर्स के इंटरेस्ट में काम करना होता है ताकि ऑर्गेनाइजेशन का पर्पस अचीव किया जा सके। जी, ये ट्रस्ट बिल्ड किस तरह से होता है? वो कहता है कि ट्रस्ट किसी सीढ़ी की तरह नहीं है, बल्कि हर फॉलोअर की करैक्टरिस्टिक्स पर डिपेंड करता है कि वो किस तरह इन्फ्लुएंस होते हैं अपने लीडर से। लेकिन अगर हम सर्च भी करना चाहें कि लीडर इज़ ट्रस्टवर्दी, तो कौन कौन सी ऐसी करैक्टरिस्टिक्स हैं जिन्हें देखा जा सकता है? वो 3 हैं: इंटेग्रिटी, बेनोवलेंस एंड एबिलिटी। जी, तो 3 फैक्टर ऐसे हैं, इंटेग्रिटी, बेनोवलेंस एंड एबिलिटी, जिनके थ्रू क्या है, ट्रस्ट को डेवलप किया जा सकता है। जी, तो इंटेग्रिटी किसे कहते हैं? इंटेग्रिटी कहते हैं ऑनेस्टी एंड ट्रस्टफुलनेस को। अब कोई भी लीडर जो भी चीज़ वो प्रीच करता है, जो भी चीज़ वो अपने फॉलोअर्स को करने को कहता है और फिर वो खुद उस पर एक्ट नहीं करता, तो क्या होता है कि वो इंटेग्रिटी को खो देता है। अब किसी भी लीडर पे बिलीव करने के लिए ज़रूरी है कि उसमें इंटेग्रिटी हाई होनी चाहिए, जिसका मतलब यह है कि उसकी ट्रस्टवर्थनेस हाई होनी चाहिए, उसके अंदर कैरेक्टरिस्टिक्स मौजूद होनी चाहिए। नेक्स्ट है हमारे पास बेनोवलेंस। बेनोवलेंस कहते हैं कि ट्रस्टेड पर्सन हैज़ योर इंटरेस्ट एट हार्ट, कि जो भी लीडर जिस पे आप ट्रस्ट करने जा रहे हैं वो आपके इंटरेस्ट को आगे डायरेक्शन में लेकर जाएगा, वो अपने इंटरेस्ट को ख़त्म कर देगा, आपके इंटरेस्ट में काम करेगा, आपके इंटरेस्ट में काम करते हुए भी वो ऑर्गेनाइजेशन की आउटकम्स को अचीव कर पाएगा। जब वो आपके इंटरेस्ट में काम करता है तो लीडर एंड फॉलोअर दोनों के दरमियान एक इमोशनल बॉन्डिंग जनरेट हो जाती है। थर्ड थिंग इज़ एबिलिटी। एबिलिटी किसे कहते हैं? एबिलिटी कहते हैं कि हर वो इंडिविजुअल जब तक कि वो अपने लीडर पर ट्रस्ट नहीं करता तो वो अपना टेक्निकल एंड इंटरपर्सनल नॉलेज एंड स्किल्स वो अपने लीडर के लिए परफॉर्म नहीं करता। तो अगर आपके लीडर को आपकी टेक्निकल एबिलिटीज़, आपका नॉलेज, आपकी क्रिएटिव एबिलिटीज़ यूज़ करनी है तो आपके अंदर और लीडर के अंदर बॉन्डिंग जनरेट होनी चाहिए और दोनों के दरमियान एबिलिटी का फैक्टर मौजूद होना चाहिए। जी, नेक्स्ट हमारे पास ये नेचर ऑफ ट्रस्ट है, डायग्राम के ज़रिए इन्होंने ड्रॉ की हुई है। इन्होंने कहा कि ट्रस्ट जो है जैसे कि जनरेट, मैंने कहा इंटेग्रिटी, बेनेवलेंस एंड एबिलिटी के थ्रू होता है। तब ये तीनों चीज़ें किसी भी लीडर के अंदर मौजूद होंगी तो हम कहेंगे कि लीडर जो है वो एक ट्रस्ट वर्थिनेस है। दूसरी साइड पर ट्रस्ट के दूसरे फैक्टर्स मेंशन किए गए हैं जिसमें रिस्क टेकिंग है, इंफॉर्मेशन शेयरिंग है, ग्रुप इफेक्टिवनेस है, प्रोडक्टिविटी है। कि अगर एम्प्लॉयज़ और लीडर दोनों के दरमियान ट्रस्ट की प्रोपेंसिटी जितनी हाई होगी उतना ही उनके अंदर इंफॉर्मेशन शेयरिंग होगी, ग्रुप के अंदर इफेक्टिवनेस होगी और प्रोडक्टिविटी इंक्रीज़ कर जाएगी। जी, नेक्स्ट है जी, ट्रस्ट जो है वो कहते हैं कि एक दिन के अंदर या फिर एक टाइम पीरियड के अंदर नहीं, ट्रस्ट एक कंटिन्यूस प्रोसेस है। ट्रस्ट क्या है? एक कंटिन्यू प्रोसेस। अभी मैंने डिस्कस किया था ट्रस्ट प्रोपेंसिटी। ट्रस्ट प्रोपेंसिटी किसे कहते हैं कि हाउ लाइकली अ पर्टिकुलर एम्प्लॉय इज़ टू ट्रस्ट अ लीडर। मैंने कहा था कि जब तक ट्रस्ट की प्रोपेंसिटी हाई होगी तभी आप ऑर्गेनाइजेशनल इफेक्टिवनेस की तरफ जा सकते हैं। जी, ये कहना ये चाहता है कि ट्रस्ट एक प्रोसेस है और इसमें ये बातें डिस्कस कर रहा है कि कुछ लोगों की नेचर ऐसी होती है कि वो अनडाउटली अपने लीडर पे या किसी भी पर्सन पे जो उन्हें जो कुछ बिलीव्स रखता हो उन पे ट्रस्ट करना शुरू कर देते हैं और वो इस बात पर भी ट्रस्ट करते हैं कि लीडर जो है वो उन्हीं के इंटरेस्ट में काम कर रहा है। जबकि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो किसी भी पर्सन पर इतना जल्दी ट्रस्ट नहीं करते जब तक कि उनका नॉलेज, उनकी कन्वर्सेशन ना हो सुपरवाइज़र के साथ और उनके साथ वो काम करना शुरू ना कर दें, तब तक वो ट्रस्ट नहीं करते। बेसिकली वो सोचते हैं कि लोग जो हैं वो बेसिकली डिसऑनेस्ट होते हैं, ठीक है, और वो अपने ही इंटरेस्ट में हमेशा काम करते हैं। तो ये दोनों चीज़ें जो हैं, दोनों फैक्टर किसी भी ट्रस्ट की प्रोपेंसिटी पर इफ़ेक्टिवनेस करते हैं। अब दूसरी चीज़ जो है, वो लोग, वो लीडर्स जो कि साइकोलॉजिकल कॉन्ट्रैक्ट, जो कि आपका ट्रस्ट जो साइकोलॉजिकल कॉन्ट्रैक्ट है, अगर उसे ब्रेक करते हैं और ख़ुद को शो करते हैं कि वो ट्रस्टवर्दी नहीं हैं, तो एम्प्लॉयज़ क्या हो जाते हैं, वो लेस सेटिस्फाइड होते हैं, लेस कमिटेड होते हैं, तो टर्नओवर कम आता है ऑर्गेनाइजेशन का, उनका सिटीजनशिप बिहेवियर कम हो जाता है, जो सारा इफ़ेक्ट डालता है ऑर्गेनाइजेशन के परफॉर्मेंस पर। कैसे कि वो जो टास्क परफॉर्म कर रहे थे उनके परफॉर्मेंस कम हो जाती है,
اب وہ لوگ وہ لیڈرز جو ٹرسٹ کو بٹرے کرتے ہیں وہ نیگیٹیولی ایویلیویٹ ہوتے ہیں فالوورز کے تھرو. فالوورز ان کو فالو کرنا چھوڑ دیتے ہیں. ایک دفعہ اگر ٹرسٹ توڑ دیا جائے, اگر ایک دفعہ ٹرسٹ وائلیٹ ہو تو پھر اس ٹرسٹ کو ری گین کرنا بہت مشکل ہوتا ہے. ڈیپینڈ کرتا ہے سچویشنز کے اوپر کہ کس سٹیج پر ٹرسٹ کو توڑا گیا ہے. کیا انٹیگریٹی لیول پر توڑا گیا ہے, کیا بینوولنس لیول پر, کیا ابیلٹی کے لیول پر. اگر انٹیگریٹی لیول پر توڑا گیا ہو سکتا ہے اپولوجائز انف ہو سکتا ہے نہ ہو. ٹھیک ہے, وہ فالوورز کی کریکٹرسٹکس پر ڈیپینڈ کرتا ہے. جی, کانسیکوینسز کیا ہیں کہ اگر کسی کا ٹرسٹ ٹوٹ جائے یا پھر اگر ان دونوں کے درمیان ٹرسٹ موجود ہو سپروائزر اینڈ امپلائز کے درمیان, تو اس کے ایڈوانٹیجز کیا ہوں گے. اگر سپروائزر اینڈ امپلائز دونوں کے درمیان ٹرسٹ موجود ہے تو ٹرسٹ کیا کرتا ہے, انکریج کرتا ہے ٹیکنگ رسک. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو بھی لیڈر ایکٹ پرفارم کر رہا ہے, اگر امپلائز اس کے بارے میں زیادہ نالج نہیں بھی رکھتے یا امپلائز سوچتے ہیں کہ یہ کوئی اچھی ڈائریکشن نہیں ہے, یہ نیگیٹو ڈائریکشن میں جا رہا ہے, تب بھی وہ رسک لینے کو تیار ہوتے ہیں. ٹرسٹ فیسلٹیز انفارمیشن شیئرنگ بہت بڑی ریزن ہے, بہت بڑی فیلئر کی ریزن ہے کہ امپلائز جو ہیں وہ اپنے کام کو بیان نہیں کر پاتے یا پھر وہ سائیکولوجیکلی سیف فیل نہیں کرتے کہ ان کے جو نالج اینڈ سکلز ہیں اگر وہ ٹرسٹ ہوگا تو امپلائز ولنگ ہوں گے بولنے کے لیے کہ جی ہمارے پاس یہ سکلز نہیں ہیں, ہمیں یہ ٹریننگ چاہیے. وہ آرگنائزیشن کے ساتھ مل کر کام کرتے ہیں. تھرڈ پوائنٹ ہے ہمارے پاس کہ ٹرسٹنگ گروپس آر مور افیکٹو. جب دونوں آپس میں گروپ آپس میں ٹرسٹ کریں گے تو آپ پروڈکٹیویٹی بڑھائیں گے تو آرگنائزیشن کی پرفارمنس بڑھے گی. آپ یہ دیکھیں کہ ٹوٹل ہم نے جتنی لیڈرشپ کی کوالٹیز کریکٹرسٹکس دیکھیں, الٹیمیٹ گول ہمارا آرگنائزیشن کی ایفیکٹونیس کو بڑھانا تھا. اور وہ کب بڑھا, جب ہمارے لیڈر اور فالوور کے درمیان, چاہے ہمارے مینیجرز اور امپلائز کے درمیان ایتھکس اینڈ ٹرسٹ موجود ہوگا, تبھی آرگنائزیشن کی پروڈکٹیویٹی بڑھے گی اور ان کی پروڈکٹیویٹی بڑھنے کے بعد آرگنائزیشن کی پرفارمنس انکریز کرے گی. اس لیکچر کو سنیں. اگر آپ کا کوئی بھی ایشو ہو کائنڈلی مجھے بتائیں. جو بھی کوسچن ہوں گے ہم زوم میٹنگ میں اسے ڈسکس کریں گے. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.